नाज़रीन 15 मंजिला नस्ला टावर को गिराने का आर्डर तो आप सब ने सुन रखा है और उसकी एग्जीक्यूशन अब शुरू हो गई है। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि मशीनरी लाएं, जहां से मर्जी लाएं और इसको खत्म करें और इसको गिरा दें। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज सामने आई, वो है कंटोनमेंट के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक्शन। एक और बिल्डिंग सामने आ गई है जी कराची में, इसका नाम है तजूरी टावर हाइट्स। चीफ जस्टिस साहब ने एक बड़ा इंपॉर्टेंट केस शुरू किया है। आप देखना यह है कि इस केस का अंजाम क्या होता है। नाज़रीन जुल्फ़िकार राहत आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन एक इम्पॉर्टेंट स्टोरी कराची से ताल्लुक़, और कराची में बिल्डिंग्स माफिया, बिल्डर्स माफिया, लैंड माफिया और चाइना कटिंग्स के लोग कर क्या रहे हैं। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने नस्ला टावर को गिराने का हुक्म तो दिया, उसके बाद क्या क्या स्कैंडल्स, क्या क्या चीज़ें, क्या क्या गैर कानूनी बिल्डिंग्स और किस किस सरकारी जगह पे किस किस का कब्ज़ा, वो सारी कहानियाँ सामने आना शुरू हो गई। और बदकिस्मती देखिए पाकिस्तान के सिस्टम की कि यानी गैर कानूनी बिल्डिंग बनवाने वाला कोई और है, पैसे कमाने वाला कोई और है, और गैर कानूनी NOC देकर वहाँ पे लूटने वाला कोई और है, और लूटने वालों की मुआवनत करने वाला कोई और है। लेकिन जब बिल्डिंग को गिराने की बात आती है तो फिर सुप्रीम कोर्ट को नोटिस भी लेना पड़ता है और सुप्रीम कोर्ट को ऑर्डर देना पड़ता है, और फिर उसकी एग्जीक्यूशन के लिए बाकायदा पीछा करना पड़ता है, और फिर जाके मामला सॉल्व होता है। और वो भी इस शक्ल में कि मसला जहाँ पे मौजूद होता है, मसला वहाँ पे मसला उधर ही मौजूद रहता है। एक मसले की जगह दूसरा, एक क्राइसिस की जगह दूसरा क्राइसिस ले लेता है, और ये एक दायरे का सफ़र चल रहा है। एक एक ज़मीन कई बार बिक चुकी है। एक DC आता है, वो ज़मीन कैंसिल कर देता है, दूसरा DC आता है, वो उसको बहाल कर देता है। नाज़रीन ये बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। और कराची में एक और बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ सामने आई, वो है कंटोनमेंट के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक्शन। ये बड़ा अलार्मिंग है और बड़ा ज़बरदस्त और बड़ा इम्पोर्टेंट इशू भी है। नाज़रीन आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि बर वक्त नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। नाज़रीन 15 मंजिला नस्ला टावर को गिराने का आर्डर तो आप सब ने सुन रखा है और उसकी एग्जीक्यूशन अब शुरू हो गई है। 4 हफ्तों का मज़ीद टाइम दे दिया गया इंतज़ामिया को, और इंतज़ामिया ने कोर्ट के अंदर पेश होकर ये यकीन दहानी कराई है कि वहाँ पे नस्ला टावर को गिराने का काम शुरू कर दिया गया है और 4 हफ्तों में ये काम मुकम्मल कर दिया जाएगा। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि मशीनरी लाएं, जहाँ से मर्जी लाएं और इसको ख़त्म करें और इसको गिरा दें। खैर वो टावर तो नहीं गिर रहा, टावर के साथ साथ लोगों के अरमान गिर रहे हैं, लोगों के घर गिर रहे हैं, लोगों की ज़िंदगी की जमा पूंजी वहाँ पे गिर रही है। लोग जब एक एक ईंट वहाँ से गिरेगी और वो धुआं ऊपर उठेगा, और लोग उसके साथ साथ उनके दिल में क्या होगा, उनकी कैफियत क्या होगी। बहुत सारे लोग हैं जो समझते हैं कि उनकी इज़्ज़त और रिस्पेक्ट के साथ साथ उनके छत भी उनसे छिन गई, और जिन लोगों ने छीनी और जो ज़ालिम इसमें मुआमरत करते रहे उससे पूछने वाला कोई नहीं। एंड यूज़र बेचारा सफ़र कर रहा है। यानी बिल्डर्स को ज़्यादा से ज़्यादा ये कह दिया जाता है कि जी आप उनके पैसे वापस कर दें। आप मुझे बताएं कि अगर 20 साल पहले 1 बिलियन किसी बिल्डर ने लिया था तो आज के दौर में वो 20 बिलियन हो चुका है। ये क्या सज़ा है? ये ऐसे ही है जैसे नैब के अंदर कहा जाता है किसी को कि आपने 20 अरब रुपये लूटा था तो आप 10 साल पहले या 20 साल पहले आप उसको इंस्टॉलमेंट्स में वापस कर दें। और वो क्या करता है कि वो 1 अरब रुपये देता है और उस प्ली बार्गेन होती है और उसके बाद बाहर आ जाता है, और वो 20 अरब रुपये से 100 अरब रुपया बना चुका होता है। इसी तरह जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है इस सारे एपिसोड की वो ये है कि बदकिस्मती से कोई शख्स नहीं पूछता, चीफ जस्टिस समेत, कि जिन लोगों ने ये गैर कानूनी बिल्डिंग्स बनवाई, जिन्होंने मुआवनत की, जिन्होंने पैसे लिए, जिन्होंने गलत NOC दिए, गलत नक्शे पास किए, पहले उसको बनाने के ऊपर पैसे इकट्ठे किए, फिर उसको गिराने के नाम पे धमकियां देकर बिल्डर्स से और बाकी लोगों से पैसे लिए, और सरकार की ज़मीन खाने वाला कोई, बनाने वाला कोई, कमाने वाला कोई, और सरकार बेचारी बिक रही है। खैर ये इस मुल्क का
اوورال یہی صورتحال ہے. اگر یہ چھوٹا موٹا چیک عدالتوں کی شکل میں نہ ہو تو یہ مافیا اس ملک کو 10-10 5-5 مرلے کے پلاٹ بنا کر بیچ دے. یہ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں. لیکن اب یہ ایک اور بلڈنگ سامنے آ گئی ہے جی کراچی میں, اور اس کا نام ہے تجوری ٹاور ہائٹس. اس کو بھی چیف جسٹس آف پاکستان نے گرانے کے لیے فوری طور پر حکم دیا ہے. اچھا, اس میں یہ ہوا ہے کہ اس کی ملکیت کے حوالے سے تعمیر تو غیر قانونی ہے ہی, ملکیت کے حوالے سے بھی ہیر پھیر ہے. سروے نمبر پہ اور تھا, اور سروے نمبر کے اندر مثلا سروے نمبر کی جو زمین خریدی گئی تھی بلڈرز نے مبینہ طور پر سروے نمبر 190 سے متعلقہ زمین خریدی تھی, لیکن پروجیکٹ سروے نمبر 188 میں واقع ایک مختلف اراضی پر تعمیر کیا جا رہا ہے. بینچ نے مشاہدہ کیا تھا کہ جب تک سروے 190 کی سیل ڈیڈ کو منسوخ نہیں کیا جاتا, سروے نمبر 188 میں الاٹمنٹ نہیں کی جا سکتی. تو لہٰذا ایک غیر قانونی یہ عمل ہے, اس غیر قانونی عمل کے نتیجے میں یہ بلڈنگ بنائی گئی تھی. اور اس میں رضا ربانی صاحب جو پاکستان کے ایک بڑا نام وکیل ہیں, رضا ربانی صاحب پیش ہوئے جو چیئرمین سینٹ بھی رہے ہیں. اور وکلا کا ظاہر ایک پروفیشن ہے, وہ چور کے وکیل بھی ہوتے ہیں, ڈاکو کے بھی ہوتے ہیں, شریف آدمی کے بھی ہوتے ہیں, پیسہ چاہیے ہوتا ہے. اور وکیل میرا خیال ہے اس وقت یہ نہیں سوچتا, نہ یہ بحث کرتا ہے, شاید ان کے پروفیشن کا یہ تقاضا ہو کہ وہ 10 قتلوں والے بندے کو بری کروا رہا ہے اور ڈاکو کا وکیل بن گیا, پیسے چاہیے بس وہ پیسے لے لیتے ہیں. خیر میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا وکیل کیا کیا کرتے ہیں. تو انہوں نے رضا ربانی صاحب نے کورٹ کے اندر پیش ہو کے یہ استدعا کی ہے کہ از خود بلڈر چاہ رہے ہیں کہ وہ اس بلڈنگ کو گرا دیں, لہذا موقع دیا جائے, آپ سرکاری مشینری سے نہ گرائیں. شاید ان کا یہ خیال ہو کہ وہاں سے ملبہ چیزیں بچ جائیں, اٹاں شٹاں جڑیاں توڑ دیں گے سرکاری لوگ, لہذا بوئے باریاں کچھ چیزاں بچ جان گیا بلڈرز ہوں. تو وہ انہوں نے اس کو کنسیڈر کیا. لیکن گورنر کراچی فرماتے ہیں جی, عمران اسماعیل کہتے ہیں کہ میں نے جو کراچی کی چیزیں دیکھی ہیں, نقشے دیکھے ہیں, ظاہر ہے گورنر ایک آئینی پوسٹ ہے, اور گورنر اگر کہہ رہا ہے, سندھ کراچی میں وہ رہتا ہے, کراچی میں گورنر ہاؤس ہے, وہ گورنر صاحب فرماتے ہیں کہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی SBCA اور کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ KWSB میں دندے اور مافیاز چلتے ہیں. انہوں نے کہا کہ جی کسی نے واٹر بورڈ سے کنیکشن لینا ہو, بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی سے نقشہ پاس کرانا ہو تو پیسوں کے بغیر ہو نہیں سکتا. وہاں سسٹم نام کی چیزیں چل رہی ہیں, وہاں مافیاز چل رہے ہیں. انہوں نے سنگین ترین پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کے اوپر الزام لگائے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ آدھا پونا کراچی نقشے NOC سارا کچھ غیر قانونی ہے. یہ بہت بڑی الارمنگ بات ہے. تو چیف جسٹس صاحب کون کون سی بلڈنگ کو آپ گرائیں گے اور کس کس بلڈنگ کی سماعت کریں گے؟ یہ اربوں خربوں مافیاز وہاں پہ کما چکے ہیں. اچھا, ساتھ ہی ساتھ چیف جسٹس صاحب نے ایک اور بھی بڑے حساس اور بڑے سینسٹیو اور بڑے امپورٹنٹ کیس کی سماعت کی. نسلہ ٹاور کا تو خیر میں نے بتا دیا کہ مسمار کیا جا رہا ہے, دوسری تجوری ہائٹس کی بات بھی ہو گئی. ساتھ ساتھ انہوں نے کنٹونمنٹ کی جو کمرشل سرگرمیاں ہیں کنٹونمنٹ کراچی, اس پہ بھی نوٹس لیا اور اس کی بھی سماعت کی. انہوں نے کہا جی کینٹ کی زمینوں پر کمرشل ہاؤسنگ جو پروجیکٹس ہیں وہ غیر قانونی ہیں. یہ سپریم کورٹ کہتا ہے غیر قانونی کیسے ہیں, یہ اگلی سماعت میں چیزیں سامنے آئیں گی. اور اس پہ بڑے امپورٹنٹ لوگوں کو طلب کر لیا گیا ہے, اور وہ تمام کے تمام لوگ پچھلی ڈیٹ میں بھی پیش ہوئے تھے, اب دوبارہ پیش ہوں گے. کراچی کنٹونمنٹ بورڈ شہر میں 6 کنٹونمنٹ بورڈ ہیں, جن میں منوڑا, کرنگی, کریک, ملیر, کلفٹن اور فیصل کنٹونمنٹ بورڈ شامل ہیں. اچھا, اب فرمانا یہ ہے کورٹ کا کہ کینٹ کی زمین کسی کی ذاتی زمین نہیں ہے جو تقسیم کر دی جائے, ریاست کی زمین ہے. آپ کینٹ کے مقصد کے لیے استعمال میں نہیں کرتے تو اس کو واپس کر دیں. بیسیکلی اس کو پوائنٹ آؤٹ اس لیے کیا گیا ہے کہ وہاں پہ جو اسٹریٹجک جگہ ہے, وہاں پہ شادی ہال بن گئے, اسکول بن گئے, سوسائٹیز بن گئی,
اور یہ سارا کچھ ان کے خیال میں وہاں پہ نہیں ہو سکتا. جس مقصد کے لیے جگہ دی گئی تھی وہ مقصد کے لیے استعمال کی جائے. ادروائز جو کمرشل آبجیکٹو کے لیے استعمال کی جا رہی ہے یہ غیر قانونی ہے. چیف جسٹس صاحب نے ایک بڑا امپورٹنٹ کیس شروع کیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کیس کا انجام کیا ہوتا ہے. اس کے بعد ایک لمبی تاریخ پڑتی ہے اور خاموشی ہو جاتی ہے تو پھر کوئی اور مطلب ہوگا. چیف جسٹس صاحب اپنی سروس کے اندر اس کو میچور کرتے ہیں تو پھر اس کا مطلب کوئی اور ہوگا. لیکن زیادہ امکان یہی ہے کہ اس کی لمبی تاریخیں پڑیں گی چونکہ وہاں پہ کمرشل ایریاز تو اتنے زیادہ ہیں, اتنی کمرشل مارکیٹس ہیں. لیکن یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ اگر وہاں پہ, یہ تو ایک پہلو ہے نا کورٹ کا, دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ وہاں پہ اگر گھر بنے ہیں کنٹونمنٹس کے علاقوں میں اسٹریٹجک مقاصد کے لیے تو ایک آپشن ہے. اس کے علاوہ وہاں پہ گھر بھی ہیں, رہائشیں بھی ہیں, تو وہاں کمرشل مارکیٹس بھی ہوں گی, وہاں اسکول بھی بنیں گے. وہاں پہ رہائشیوں کو آپ اس طرح تو نہیں چھوڑ سکتے کہ ان کو فیسلٹی نہ, انہوں نے کھانا پینا بھی ہے, ان کے بچوں نے وہاں کھیلنا بھی ہے, وہاں پہ پڑھنا بھی ہے. تو یہ ساری فیسلٹی کمرشل تو شادیاں بھی ہونی ہیں ان کی, وہ ساری تو بہرحال ساتھ ساتھ ہونی ہیں. مجھے ابھی اس کیس کو سمجھنا ہے اور میں اس کو ڈیٹیل سٹڈی کر رہا ہوں. اگلی تاریخ کا بھی مجھے انتظار ہے کہ چیف جسٹس صاحب آپ اس کا کرتے کیا ہیں. اور یہ بڑا ایک امپورٹنٹ کیس ہوگا. اور کراچی کا یہ کیس جو کنٹونمنٹس کا ہے یہ پورے پاکستان کے اندر ایک ایگزامپل بن سکتا ہے. لیکن ڈپینڈ کرتا ہے کہ چیف جسٹس صاحب اس کیس کو کس حد تک آگے بڑھاتے ہیں. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.